श्रीमान सैयद मोहम्मद इरफान अशरफी जी से कि आप भी हृदय के उद्गार और मंगल वाचन हमारे सामने प्रस्तुत करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. آپ تمام حضرات کا میری جانب سے یعنی سید محمد عرفان اشرف قاضی شہر بیاور وہ خطیب و امام جامع مسجد بیاور کی جانب سے السلام علیکم اور آداب. آپ تمام حضرات کو میں اسلامیہ انتظامیہ اوقاف کمیٹی کی جانب سے اور تمام اہل بیاور کے عوام کی جانب سے بیاور کے ضلع بننے پر بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. خدا رب ذوالجلال سے اپنے پیدا کرنے والے خالق اور مالک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا اس شہر کو امن و امان عطا فرما اور ہم سب کو ہندو مسلمان سکھ عیسائیوں تمام حضرات کے درمیان الفت و محبت پیدا فرما. آمین. ہم سب کو آپس میں مل جل کے رہنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اور اس شہر کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. آمین. ہم سب کو بہنوں کی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. خوب خوب شکشا خوب خوب علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. میں تمام دعائیں اپنی جانب سے تمام عوام کی جانب سے اوقاف کمیٹی کی جانب سے پیش کرتا ہوں اور بالخصوص وزیر اعلیٰ جناب محترم اشوک گہلوت صاحب کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے عوام کی صداؤں پر لبیک کہتے ہوئے اس شہر کو ضلع کا درجہ دیا. آپ تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. آداب. میں نویدن کرنا چاہوں گا.